तो मेरे हसीन और जमील नाजरीन, रमजान का महीना और पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का पूरे जोश और खरोश में होना, ये इम्तिजाज हमेशा कुछ न कुछ दिलचस्प लेकर ही आता है। और इस बार 2026 में जो ड्रामे ऑन एयर हुए हैं वो वाकई में बहुत शानदार है। कुछ रोमानवी है, कुछ संजीदा और तारीख है, और कुछ तो ऐसे हैं जो आपको हंसा हंसा कर बेहाल कर देंगे, और कुछ ऐसे हैं जो आपको रात को सोने नहीं देंगे, क्योंकि आप यही सोचते रहेंगे कि अगली किस्त में क्या होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं उन 8 ड्रामों की जो इस वक्त ऑन एयर हैं और इस वक्त लोगों की स्क्रीनों पर, ड्राइंग रूम्स में और ग्रुप चैट्स में छाए हुए हैं। लेकिन शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ आपको सच्ची और बेलाग राय मिलती है। नंबर 8 पर आता है ड्रामा फसानाए मार्ट का। ग्रीन एंटरटेनमेंट का ये ड्रामा, जिसमें शुजा असद, अरीना खान और उमर राना शामिल है। ये ड्रामा इस सीजन की सबसे ताज़ा और गैर मुतवक्के एंट्री है। सच बताऊं तो इसे देखने से पहले मुझे लगा था कि एक सुपरमार्केट के अंदर आखिर क्या कहानी होगी, लेकिन पहला ही एपिसोड देखने के बाद मैं वाकई में हैरान रह गया। पूरा ड्रामा रमजान के महीने में एक सुपरमार्केट के अंदर पेश आता है। वहाँ मुख्तलिफ लोग आते हैं, हर एक की अपनी कहानी है, अपने जज्बात हैं। कभी कोई रोमानवी पहलू सामने आता है, कभी खानदानी ड्रामा, और कभी कभी ऐसा मिजाया लम्हा जो दिल से मुस्कुराहट निकाल देता है। ये ड्रामा घरेलू ड्रामों के रिवायती फार्मूले को तोड़कर कुछ नया पेश करता है। न सास बहू की लड़ाइयाँ, न मुश्तरका खानदान की सियासत, बस जिंदगी के मुख्तलिफ रंग एक ही जगह पर। अरीना खान ने इस ड्रामे में जो दिलकशी पैदा की है वो बिल्कुल ही फितरी है। वो किसी चीज को जबरदस्ती पेश नहीं करती, बस अपनी मौजूदगी से किरदार को जिंदा कर देती है। जाती तौर पर मुझे लगता है कि ये वो ड्रामा है जो आप रमजान की शाम अफ्तार के बाद देखें और वाकई में एक खुशगवार वक्त गुजारे। ये हल्का फुल्का है, दिलचस्प है, और सबसे बढ़कर ये बहुत ही मुख्तलिफ है। नंबर 7 पर आता है ड्रामा तुम लड़के भी ना। इस ड्रामे में आईना आसिफ और अली दयान मरकजी किरदारों में है। ये जोड़ी पहले भी एक साथ काम कर चुकी है और मदाहों की तरफ से इन्हें दोबारा एक साथ देखने की बहुत ही ख्वाहिश का इजहार किया गया था। तुम लड़के भी ना में ये दोनों एक बार फिर से स्क्रीन पर इकट्ठे नजर आ रहे हैं। इस ड्रामे में 3 मुख्तलिफ घरों की कहानियां दिखाई गई हैं, शादीशुदा जोड़ों के जज्बात, रोमानवी लम्हात, और साथ ही बदरिका और जोयान की दिलकश मोहब्बत की कहानी। जो चीज इस ड्रामे को वाकई दिलचस्प बनाती है वो ये है कि इसे सिर्फ एक खास उम्र के नाजरीन के लिए नहीं लिखा गया। नौजवान नाजरीन के लिए भी इसमें बहुत कुछ है, और बड़ी उम्र के लोगों के लिए भी बेशुमार मवाद है। एक ज़ैली कहानी जिसने मुझे खास तौर पर मुतासिर किया वो बदरिका के वालिद का किरदार है। अपनी वालदा के इंतकाल के बाद वो ज़हनी दबाव और जज्बाती मुश्किलात से गुजर रहे हैं, और आहिस्ता आहिस्ता अपनी माँ की शिनाख्त अपनी बेटी पर मुसलत करने लगते हैं। ये मौजू इतनी हसासियत और खूबसूरती से पेश किया गया है कि वाकई इस किरदार के दर्द को महसूस किया जा सकता है। और आईना आसिफ, ये लड़की जब भी स्क्रीन पर आती है तो किरदार को जिंदा कर देती है। इतनी कम उम्र में इतनी पुख्ता अदाकारी वाकई कम देखने को मिलती है। जाती तौर पर मुझे लगता है कि ये इस रमजान का सबसे आरामदेह और खानदानी तौर पर देखने के काबिल ड्रामा है। नंबर 6 पर आता है ड्रामा सारा आपी। इस ड्रामे में सवेरा नदीम, समी खान, निमरा खान और सिदरा नियाजी शामिल है। सारा आपी एक ऐसी औरत की कहानी है जिसने अपनी पूरी जिंदगी किरदार को इतनी बारीकी और गहराई से अदा किया है कि कभी आप उनसे मुतफिक होते हैं और कभी मुकम्मल तौर पर इख्तिलाफ करते हैं, लेकिन एक बात यकीनी है, आप उन्हें स्क्रीन पर नजरअंदाज नहीं कर सकते। और यही दोहरापन और पेचीदगी इस ड्रामे की सबसे बड़ी ताकत बन जाती है। नंबर 5 पर आता है ड्रामा इश्क में तेरे सदके। इसमें मुनीब भट्ट, अनीका जुल्फकार और अली अब्बास शामिल हैं। ये ड्रामा एक ऐसी हकीकत को बयान करता है जो पाकिस्तानी ड्रामों में शाज़ो नादर ही इस कदर दयानतदारी से दिखाई जाती है। वो लम्हा जब एक वाकई मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला इंसान आहिस्ता आहिस्ता अपने गम और तकलीफ की वजह से बदलने लगता है। जुल्फकार इब्तिदा में एक मुकम्मल हीरो नजर आता है। वो अमीर है, ख्याल रखने वाला है, और हूर के लिए अपनी ही फैमिली के खिलाफ खड़ा हो जाता है, लेकिन फिर एक सानहा पेश आता है और आहिस्ता आहिस्ता वो हद से ज्यादा मालिक बनने वाला, बदला लेने वाला और जुनूनी सा इंसान बनने लगता है। हीरो से विलन तक का ये सफर इस ड्रामे में इतनी कुदरती अंदाज में दिखाया गया है कि नाजरीन खुद भी उलझन में पड़ जाते हैं कि इसे इस किरदार से हमदर्दी करनी चाहिए या इसे इल्जाम देना चाहिए।
اور یہی الجھن دراصل اس ڈرامے کی کامیابی کا راز ہے۔ منیب بٹ نے اس تبدیلی کو اتنی حقیقت کے ساتھ بیان کیا ہے اور ادا کیا ہے کہ انہیں کریڈٹ دیے بغیر رہا ہی نہیں جا سکتا۔ سچ پوچھے تو یہ ان کے اب تک کے کیریئر کا سب سے زیادہ بہترین ڈرامہ کہا جا سکتا ہے، اور انیکا ذوالفقار نے حور کے کردار میں جو معصومیت اور کمزوری دکھائی ہے وہ بالکل حقیقی محسوس ہوتی ہے۔ ذاتی طور پر مجھے یہ ڈرامہ اس لیے بھی پسند آیا ہے کہ یہ مشکل سوالات اٹھاتا ہے اور پھر ان کے جواب تلاش کرتا ہے۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ دیکھ ذرا پیار سے۔ اس ڈرامے میں یمنا زیدی اور حمزہ سہیل مرکزی کرداروں میں نظر آتے ہیں۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ جارج ایک شادی کا رشتہ مسترد کر دیتا ہے، یہ جانے بغیر کہ وہ لڑکی دراصل رومی ہے۔ پھر قسمت انہیں ایک ہی جگہ لے کر آتی ہے، رومی کی دادی کے گھر، جہاں جارج بطور کرایہ دار رہنے لگتا ہے۔ دشمنی سے محبت تک کا سفر، ذہین اور مزاحیہ مکالمے، ہلکی پھلکی کامیڈی اور گھر جیسی گرم جوشی، یہ سب اس ڈرامے میں موجود ہے۔ لیکن جو چیز اسے واقعی میں خاص بناتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ صرف ایک رومانوی کہانی نہیں بلکہ یہ اس احساس کی کہانی ہے جو گھر سے دور ہونے پر شدت سے محسوس ہوتا ہے۔ وہ اپنائیت جو خاندان دیتا ہے، وہ تعلق کا احساس جس کی ہم سب کو ضرورت ہوتی ہے، یہ سب کچھ اتنے خوبصورت انداز میں کہانی میں بتایا گیا ہے کہ آپ کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ کب یہ ڈرامہ ایک سادہ رومانٹک کامیڈی سے بڑھ کر کچھ اور ہی بن گیا۔ یمنا زیدی اور حمزہ سہیل کی کیمسٹری بہت قدرتی ہے، کہیں بھی مصنوعی محسوس نہیں ہوتا، اور مکالمے اتنے ذہین اور دلچسپ ہیں کہ بعض اوقات آپ صرف ایک جملہ دوبارہ سننے کے لیے منظر کو واپس چلا دیتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ ڈرامہ رمضان کا سب سے زیادہ خوشگوار اور دل کو اچھا لگنے والا ڈرامہ بن چکا ہے۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ کفیل۔ ARY ڈیجیٹل کا یہ ڈرامہ جس میں صنم سعید اور عماد عرفانی شامل ہیں۔ بظاہر یہ ڈرامہ سادہ سا لگتا ہے، ایک شادی، ایک زہریلا شوہر اور ایک جد و جہد کرتی ہوئی عورت، مگر حقیقت میں کفیل اس سے کہیں زیادہ گہرا ڈرامہ ہے۔ زیبا ایک ذہین اور باشعور عورت ہے، 4 بچوں کی ماں ہے۔ اس کا شوہر جمشید اسے مسلسل نظر انداز کرتا ہے، اس پر الزام لگاتا رہتا ہے اور اس کی محبت اور قربانیوں کو بغیر کسی قدردانی کے قبول کرتا رہتا ہے۔ اس کے باوجود زیبا گھر بھی سنبھالتی ہے، بچوں کی پرورش بھی کرتی ہے اور اندر ہی اندر ٹوٹتی رہتی ہے۔ ایک بات تو ہم مانتے ہیں، اس ڈرامے کی رفتار آہستہ ہے اور یہی چیز کچھ لوگوں کو اس سے دور بھی کر دیتی ہے، لیکن جو لوگ صبر کے ساتھ اس ڈرامے کو دیکھتے ہیں انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہی حقیقت پسندی اس ڈرامے کو اتنا طاقتور بنا دیتی ہے کہ آپ اسکرین کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ صنم سعید نے زیبا کے کردار میں جو درد اور تھکن دکھائی ہے وہ ہر منظر میں محسوس ہوتی ہے، اور عماد عرفانی نے جمشید کو کوئی شور مچانے والا ولن نہیں بنایا بلکہ ایک خاموش روزمرہ کا زہریلا انسان دکھایا ہے، اور یہی چیز اسے زیادہ خطرناک بناتی ہے۔ عمیرہ احمد کی تحریر ہمیشہ ایسی ہوتی ہے جو دل و دماغ میں اتر جاتی ہے۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ میری زندگی ہے تو۔ ARY ڈیجیٹل کے اس ڈرامے میں ہانیہ عامر اور بلال عباس خان شامل ہیں۔ کامیار اور آئرہ کی جوڑی نے پاکستانی ڈرامہ ناظرین کو گویا 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، ایک وہ جو اس جوڑی کو بے حد پسند کرتا ہے اور دوسرے وہ جو کہتے ہیں کہ ڈرامہ بہت زیادہ کھینچ دیا گیا ہے۔ اور سچ کہوں تو میں دونوں طرف کی بات کو سمجھ سکتا ہوں۔ پہلی 20 اقساط میں یہ ڈرامہ اتنا مضبوط اور دلکش تھا کہ واقعی اسکرین سے نظریں نہیں ہٹتی تھیں۔ بلال عباس خان کا کردار کامیار ایک جذباتی اور شدت پسند انسان ہے جس میں عقیدت اور جنون کے درمیان حد دھندلی ہوتی چلی جاتی ہے۔ ان کی اداکاری واقعی میں شاندار ہے، اور ہانیہ عامر کی آئرہ میں معصومیت، طاقت اور کمزوری سب کچھ بہت قدرتی محسوس ہوتا ہے۔ البتہ بعد کی ایک ساتھ میں کہانی کچھ دہرائی ہوئی محسوس ہونے لگتی ہے اور بعض پلاٹ لائنز بھی بار بار نظر آتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ان دونوں کی اسکرین پر کیمسٹری اتنی مضبوط ہے کہ ناظرین دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ ڈرامہ اپنی اصلی صلاحیت سے کچھ زیادہ کم رہا ہے، لیکن صرف بلال عباس خان کی اداکاری ہی اسے دیکھنے کے لیے مجبور کر دیتی ہے۔
تو میرے حسین و جمیل ناظرین، اگر آپ ابھی تک ہمارا ڈرامہ دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو ہم لے کر آئے ہیں نمبر 1 پر غلام بادشاہ سندری، گرین انٹرٹینمنٹ کا یہ ڈرامہ جس میں عمران اشرف، نعمان اعجاز اور ہنا آفریدی شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ اس سیزن کا سب سے زیادہ زیر بحث آنے والا ڈرامہ ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ صرف شور و غوغا نہیں بلکہ اس میں معیار بھی ہے۔ بادشاہ ایک طاقتور اور مراعات یافتہ زمیندار ہے جو سندری کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے صرف اس لیے کہ وہ طاقت رکھتا ہے۔ دوسری طرف ہے غلام، جس کا کردار عمران اشرف نے ادا کیا ہے۔ وہ بے خوف ہے، اصول پسند ہے اور انصاف پر قائم رہنے والا انسان ہے۔ بادشاہ کا مددگار ہونے کے باوجود وہ اس کی غلطیوں کو چیلنج کرتا رہتا ہے۔ قدرتی طور پر سندری کا جھکاؤ بھی غلام کی طرف ہونے لگتا ہے، کیونکہ اسے پہلی بار کوئی ایسا انسان ملتا ہے جو طاقت کے سامنے سر نہیں جھکاتا۔ یہ ڈرامہ طاقت، انصاف، محبت اور انسانی وقار کی ایک گہری کہانی ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس ڈرامے نے ناظرین کو بے حد متاثر کیا ہے۔ سندری فطری طور پر غلام کی طرف مائل ہونے لگتی ہے۔ یہ محبت کی مثلث اتنی شدید اور سنسنی خیز ہے کہ آپ واقعی بے چینی سے ہر قسط کا انتظار کرتے ہیں۔ ہر ایپیسوڈ دیکھتے ہوئے یہی خیال آتا ہے کہ اس بار کیا ہونے والا ہے۔ عمران اشرف نے غلام کے کردار میں جو خاموش طاقت اور وقار دکھایا ہے، وہ ایسا کام ہے جو واقعی میں بہت کم اداکار کر سکتے ہیں۔ ذاتی طور پر میرے خیال میں یہ اس سیزن کا سب سے زیادہ سینیمیٹک طور پر مضبوط اور دل کو جکڑ لینے والا ڈرامہ ہے، اور نمبر 1 کی جگہ کا یہ پوری طرح سے حقدار ہے۔ تو میرے حسین و جمیل ناظرین، یہ تھے وہ 8 ڈرامے جو اس وقت آن ایئر ہیں اور ہر جگہ سے اپنے لیے دلچسپی کو حاصل کر رہے ہیں۔ آپ کو کیسی لگی ہماری یہ ویڈیو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور کمنٹس کرنے میں کوئی کنجوسی مت کیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔